الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. بزرگان محترم، عزیز نوجوان ساتھیو، آج کی مجلس کا عنوان ہے خوشگوار معاشرے کے لیے قرآنی ہدایت. بالفاظ دیگر، معاشرہ کیسے خوشگوار بنتا ہے؟ دنیا کے ہر انسان کے ذہن میں یہ سوال گردش کرتا ہے اور دنیا کا ہر ذی‌شعور انسان، بیدار مغز شخص، وہ کسی مذہب کا ہو، کسی قوم کا ہو، کسی برادری کا ہو، وہ امیر ہو یا غریب، وہ دیہاتی ہو یا شہری، ہر ذی‌شعور انسان اور خصوصاً مسلمان کے ذہن پہ یہ سوال گردش کرتا ہے کہ اللہ، جس معاشرے میں وہ بستا ہے اس معاشرے کا بھلا کیسے ہو، اس معاشرے سے بد کردار لوگوں کا خاتمہ کیسے ہو، اور وہ معاشرہ امن و صالحیت کی ڈگر پر چل کر ایک اچھا معاشرہ کیسے بنے. اس کے لیے جو جس نوع کی صلاحیت اپنے اندر رکھتا ہے وہ اس اعتبار سے اسی نوعیت کی محنت کرتا ہے. چنانچہ جو لوگ مذہب اسلام کے پیروکار نہیں، غیر مسلم سماج سے تعلق رکھتے ہیں، وہ اس سلسلے میں کمیٹیاں تشکیل دیتے ہیں، وہ اس سلسلے میں اپنے مذہب کے گروؤں کے حوالے سے اور ان کے واسطے سے اپنے سماج کے لیے کہیے کہ جلسے، مجلسیں یا اس کے علاوہ دیگر شکلوں کو قائم کرتے ہوئے وہ اپنے مذہب گروؤں کے واسطے سے اپنی قوم کے افراد کو پیغام دلواتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ مسلم کمیونٹی اور مسلم معاشرہ، وہ بھی جس دائرے میں محنت کرتا ہے تو وہ بھی کچھ اس نوع کا ہوتا ہے کہ وہ اسلامی معاشرہ کے عنوان سے جلسے کرتے ہیں، یا یہ کہیے کہ مساجد سے جمعہ کا خطاب ہوتا ہے، یا یوں کہیے کہ درس قرآن کے نظام قائم کیے جاتے ہیں، مدارس کا، خانقاہ کا، دعوت و تبلیغ کا، یا اور کسی شکل پر رفاہی تنظیمات کی اپنی کچھ محنتیں ہوتی ہیں،
تب یہ کہ دنیا کا ہر ذی شعور انسان، بیدار مغز انسان اور تخصیص کے ساتھ مسلمان اس بات کے لیے کوشاں اور فکر مند رہتا ہے کہ اللہ وہ جس معاشرے میں بستا ہے اس معاشرے کا بھلا کیسے ہو اور معاشرے کے افراد اچھے کیسے بنے، دیگر مذاہب کے افراد کے پاس چونکہ کوئی مستحکم نظام نہیں ہے، ان کے پاس جو کچھ ہے وہ خیراتی، انہوں نے کچھ اسلامی کلچر سے اٹھایا ہے، کچھ عیسائی کلچر سے اٹھایا ہے، کچھ یہود کی تہذیب کو لیا، کر دیے کہ ان کے یہاں جو کچھ ہے جو اسلام کے علاوہ ہے ان کے پاس اپنی مستقل کوئی تہذیب نہیں ہے، جو کچھ ہے وہ چندہ، انہوں نے خیرات لیا اور مختلف مذاہب سے چندہ اکٹھا کر کے انہوں نے اپنے دین کی اور کہیے کہ اپنے مذہب کی اساس کو قائم کیا، ان کی بنیادی خیرات پر ٹکی ہوئی، چنانچہ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ اپنے معاشرے کو ڈیولپ کرنے کے سلسلے میں، اس کو کہیے استحکام بخشنے کے سلسلے میں بہت بہت زیادہ کامیاب ثابت نہیں ہو پائے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے ان کے پاس اپنا کوئی مستقل نظام نہیں، مذہب اسلام کے پیروکار ان کے پاس قرآن کی شکل میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین عالیہ کی شکل میں مستقل نظام موجود ہے، لیکن افسوس سن افسوس کہ وہ اس نظام کو اپنی زندگی میں برپا کرنے سے قاصر رہے اور نتیجہ یہ نکلا کہ جب وہ اپنی ذاتی زندگی میں اس نظام کو برپا نہ کر سکے تو پھر وہ مسلم معاشرے میں اس نظام کو لانے سے قاصر رہے، یہ فکر، یہ لگن، یہ دوڑ دھوپ، یہ محنت تو سب کی نہیں، ذہنی طور پر خاکے کی شکل میں یہ معاشرہ کیسے خوشگوار بنے، لیکن عملی اقدام کسی نے نہیں کیا، جبکہ میں اور آپ جس مذہب کے پیروکار، جس نظام زندگی کے فالوور ہیں اور جو تعلیم مجھے اور آپ کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میسر آئی ہے، وہ اتنی مستحکم و منظم ہے کہ خود قرآن اس کے لیے گواہی دے رہا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام کہہ کر قرآن اس کے لیے گواہی دے رہا ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا، قرآن پاک اس نظام کی گواہی دے رہا ہے جو نظام اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس امت کو میسر آیا، یہ فکر پوری کائنات کے مسلمانوں کی اپنی جگہ ہے کہ معاشرہ کیسے خوشگوار بنے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلم سماج نے، مسلم کمیونٹی نے، مسلم معاشرے نے، مسلم افراد نے اس سلسلے میں جس نوعیت کے ساتھ اور جن پہلوؤں پر محنت کرنی چاہیے تھی انہوں نے محنت نہیں کی، اگر وہ محنت کرتے تو قرآن پاک کی تعلیمات کی روشنی میں ایسا سبق موجود تھا کہ جس سبق کی روشنی میں اس نظام کو برپا کیا جا سکتا تھا اور اس صورتحال کو عملی جامہ پہنا کر پورے طور پر ایک اسلامی نظام برپا کرتے ہوئے معاشرے کے ہر فرد کو سکون کی وہ راہیں فراہم کرائی جا سکتی تھی جن کے لیے ملت کا ایک ایک فرد تڑپ رہا ہے اور سسکی گلے کی زندگی گزار رہا ہے، لیکن افسوس میں نے اور آپ نے تخیلات کی دنیا میں تو سفر کیا اور چائے کی دکانوں پر اور ہوٹلوں پر بیٹھ کر میں نے اور آپ نے تبصرے تو کیے اور میں اور آپ چند ایک افراد یکجا اکٹھا ہو کر باقاعدہ تبصرہ تو کرتے رہے، لفاظی تو کرتے رہے، لیکن عملی طور پر ہم نے کوئی ایسا لاہے عمل تیار ہی نہیں کیا اور ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا جس سے مسلم معاشرے کا، مسلم سماج کا اس طور پر بھلا ہو سکتا تھا، یا ہو سکتا کہ مسلم سماج کے افراد اس ماحول میں، اس خوشگوار معاشرے میں سانس لے سکتے تھے کہ جو خوشگوار ماحول معاشرہ مدنی معاشرے کی تشکیل پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صحابہ کی شکل میں ساری کائنات کے افراد کو دیا تھا،
میں اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ پھر سے وہ زمانہ لوٹے اور وہی ماحول میسر آئے تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت کے نتیجے میں آپ کے اصحاب پیغمبر کی محنت اور آپ کے اصحاب کی عملی زندگی اور پھر پوری دنیا میں ان کے ذریعے رائج کیا جانے والا نظام مصطفیٰ اور ان کے ذریعے برپا کیے جانے والا نظام مصطفیٰ جس کی وجہ سے پوری کائنات کے انسانوں نے نہ صرف یہ کہ مسلمانوں نے بلکہ ہر ایک مذہب و ملت ہر ایک قوم کے فرد نے سکون محسوس کیا. آج بھی وہی مناظر اور وہی ماحول ہمیں مل سکتا ہے اگر ہم اس نسخے پر عمل کریں جو نبوی نسخہ ہے, جو نبوی کہیے کہ فکر ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا اہم ترین حصہ. چنانچہ معاشرت جس کو مذہب اسلام میں ایک بنیادی حیثیت حاصل ہے, ایک شخص وقتہ نمازی ہے, بڑی لمبی لمبی تسبیحات پڑھتا ہے, بڑے لمبے لمبے سجدے کرتا ہے, اب جناب من ٹیکا نشان کی شکل میں ٹیکا سا ان کے اس کے ماتھے پر بن گیا, لیکن وہ معاشرتی زندگی میں پورے طور پر فلاپ ثابت ہوا ہے اور ناکام ثابت ہوا ہے. تو خوب یاد رکھیے, ایسا بندہ اللہ کے یہاں محض عبادات کی بنیاد پر عقائد کی بنیاد پر جنت کا مستحق نہیں ہو سکتا جس کی معاشرت پورے طور پر تباہ. اور معاشرت کو بہتر بنانے کے لیے ان اصول پر ان ضابطوں پر عمل ضروری ہے جو ضابطے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے کو خوشگوار بنانے کے لیے معاشرے میں بسنے والے افراد خصوصاً مسلمانوں کو سکھایا. چنانچہ کچھ ایک اصول ہیں جن کو ذہن میں رکھنا ہے اگر معاشرے کو خوشگوار بنانا چاہتے ہیں. بنانا تو سبھی چاہتے ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ معاشرے سے چوری کا خاتمہ ہو جائے, ہم نہیں چاہتے کہ معاشرے سے ہر نوع کے کرپشن کا اور ہر نوع کے کرپٹڈ افراد کا, ان لوگوں کا جو کسی بھی اعتبار سے جن کا دامن داغدار ہے ان کا خاتمہ ہو, وہ سمجھ جائیں سدھر جائیں اور اگر ہدایت ان کے مقدر نہ ہو تو زمین سے پاک ہو. کیا ہم نہیں چاہتے کہ معاشرہ صالحیت کی نظر پر چلے اور میں اور آپ اس پرسکون فضا میں سانس لے سکیں جہاں ہر ایک دوسرے کا احترام کرتا ہو, ہر بندہ دوسرے کے ساتھ شفقت سے, پیار سے, محبت سے, عاجزی سے, اخوت سے, مساوات کے درجات کو قائم کرتا ہوا پیش آئے. جب میں اور آپ نہیں چاہتے کہ چھوٹے بڑوں کا ادب کرے, بڑے چھوٹوں پر شفقت کرے, بہنوں کی, بیٹیوں کی, ماؤں کی تعظیم ہو اور نگاہوں کو پاک کرتے ہوئے زندگی گزاری جائے اور کوئی ایک انسان بھی نہ رہ رہا ہو بلکہ سماج کا ہر فرد خوشحال زندگی گزار رہا ہو, کیا میرے اور آپ کے ذہن کا یہ سوال نہیں ہے؟ کیا میں اور آپ ایسا نہیں چاہتے؟ جی بالکل چاہتے ہیں. تو یاد رکھیے یہ اسی وقت ممکن ہے جب میں اور آپ قرآنی ہدایات پر عمل پیرا ہو, ان قرآنی ہدایات پر جو اللہ نے اپنے حبیب کے واسطے سے معاشرت کی دنیا کے حوالے سے مجھے اور آپ کو عطا کی ہے. کروڑوں سلام ہو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پر, انہوں نے امت کو جو نظام دیا ہے اور معاشرے کو ڈیولپ کرنے کی جو اصول حضور پاک علیہ السلام نے سکھائے ہیں, اللہ کے نبی نے جو تعلیمات و ہدایات اپنے فرامین عالیہ کی روشنی میں اپنے اصحاب کو سکھائی اور پھر ان کی محنتوں کے نتیجے میں ہم تک پہنچی, کروڑوں سلام ہو اللہ کے حبیب پر. اگر وہ ہدایات و تعلیمات ہم تک نہ پہنچی ہوتی تو ہماری بربادی اور ہلاکت میں کوئی شک و شبہ باقی ہے. اس لیے ہم عزم کریں, ارادہ کریں اور آپ کے لیے آج ہی حضرت مولانا شہزاد صاحب دعوت برکاتہم امام خطیب الفرج جامع مسجد کے, انہوں نے جمعہ میں اعلان کیا ہوگا اپنی مسجد میں, اور کسی نوجوان نے ان کو فون کر کے کہا, اور میں جان بوجھ کر کے سنا رہا ہوں, کسی نوجوان نے ان کو فون کر کے کہا کہ کیا سارا بگاڑ جوانی میں آ گیا, آپ ہمیں ہی کہتے ہو. مجھے نہیں معلوم کون رہا ہوگا بیچارہ اللہ کا بندہ, لیکن یقین وہ کہیں نہ کہیں سے دکھا ہوا ہوگا, اس لیے اس نے اپنے دکھ اور درد کا اظہار کیا. تو یاد رکھو جوانوں, آپ کو اس لیے نہیں بلایا جاتا کہ بگاڑ آپ میں زیادہ ہے, یہ آپ کی بھول ہے.
بڑے اپنے چھوٹوں کو جملے تنبیہ کے طور پر دیتے ہیں. آپ کو صرف اس لیے انوائٹ نہیں کیا جاتا, اس لیے مدعو نہیں کیا جاتا کہ آپ بہت بگڑے ہوئے ہیں, نہیں, آپ کو اس لیے بلایا جاتا ہے آپ پوری امت کی ریڑھ کی ہڈی ہیں. آپ اگر کمزور پڑ گئے تو امت کی عبادت کو منہدم کرنے سے, منہدم ہونے سے کوئی روک نہیں سکتا. امت کا پورا ڈھانچہ بگڑ جائے گا, پوری ملت تباہ ہو جائے گی. آپ کو اس لیے بلایا جاتا ہے, آپ کا ایک آنسو اور بوڑھوں کے ہزار آنسو آپ کے ایک آنسو کی برابری نہیں کر سکتے. آپ کو اس لیے بلایا جاتا ہے جب آپ اللہ کے سامنے رو کر گڑگڑا کر دل گڑا کر ہاتھ اٹھاتے ہیں, رب کو مناتے ہیں, اللہ کے عرش پر جو فرشتے ہیں وہ اللہ کے حضور گزارشات کرتے ہیں, مولا یہ آپ کا بندہ آپ کے خوف آپ کی محبت میں دل گڑا رہا ہے. نہ صرف یہ کہ آپ کی مغفرت کی جاتی ہے بلکہ اس بستی میں جہاں آپ ہیں آپ کی توبہ کی برکت سے اگلے 40 دن تک مردوں سے عذاب ہٹا لیا جاتا. اس لیے آپ کو نہیں بلایا جاتا کہ آپ بہت بگڑے ہیں, آپ تو بہت سدھرے ہیں. بریانی والے بگڑ سکتے ہیں کیا؟ نہاری والے بگڑے ہوئے لوگ ہو سکتے ہیں؟ نہیں, یہ تو بیدار مرد اور شعور یافتہ افراد ہیں جو نہاری کھاتے ہیں بریانی کھاتے ہیں. کس نے کہا آپ بگڑے؟ نہیں, آپ بہت سنبھلے ہیں, بہت سنبھلے, بہت سنبھلے. پھر دلی والے اگر بگڑ گئے تو سدھرے گی کہاں؟ آپ کو سدھرے سدھرائے, ایسا نہیں. اس لیے آپ کو بلایا, آپ نے صرف نگیٹو پہلو پر نظر کیوں رکھی؟ اور میرے ذہن میں تو یہ بات اس لیے آئی کہ جب ایک نے یہ بات کہی تو اوروں نے بھی کہی ہوگی کہیں نہ, اور کہا جاتا ہوگا. چنانچہ اس سے پہلے بھی ایک بات مجھے پہنچی تھی, ایک وہ ہے, کیسے پہنچی تھی, ایک وہ ہے اور ان شاء اللہ بچے کا وہ نوجوانوں کو پتا نہیں کیا کر کے ہٹے گا. کچھ کہنا نہیں ہے, نہ کسی تنظیم کے لیے, نہ کسی یونٹ کے لیے, نہ کسی کہیے کہ جماعت, کسی طرح کے لیے آپ کو یہاں نہیں بلایا جاتا. فقط اور فقط ایک مقصد ہے, میری اور آپ کی زندگی میں جو گناہ ہے ان کا خاتمہ ہو جائے, میں اور آپ اللہ کے سچے بندوں میں شامل ہو جائے, یہ مقصد ہے. اس کے سوا کوئی مقصد نہیں. اب اگر کسی کے ذہن میں یہ بات آئے کہ امیر کو ٹارگیٹ بناتے, نہیں, تو یہ بالکل اس کی بڑی بھولے سراسر غلطی ہے. آپ اللہ کا مقام بہت بلند ہے اور آپ تاریخ اٹھائی ہے. افسوس یہ کہ ہم لوگ اپنے ماضی کو نہیں پڑھتے, ہمارے اسلاف کی جو زندگی ہے ہم اس کو نہیں پڑھتے. کتنے لوگ ہیں جو حضرات صحابہ کے حالات کو پڑھتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جو اللہ کے نیک و برگزیدہ بندوں کے حالات کو پڑھتے ہیں؟ ہمارے پاس اگر فرصت ہے تو فیس بک کے لیے, ہمارے پاس اگر فرصت ہے تو ٹویٹر اور واٹس ایپ کے لیے, 2400 گھنٹے موبائل کے حوالے ہونے کے لیے ہمارے پاس فرصت ہے. اللہ کی قسم اگر ہمارے پاس فرصت نہیں ہے تو صرف اصحاب پیغمبر کے حالات پڑھنے کو نہیں ہے, اللہ کے برگزیدہ بندوں کے احوال پڑھنے کی فرصت نہیں, اپنے اسلاف کی زندگیاں پڑھنے کے لیے ہمارے پاس فرصت نہیں, ہمارے پاس ساری کائنات کے لیے فرصت ہے. اگر نہیں ہے تو محمد کے دین کے لیے نہیں ہے. یہ ہماری زندگی. اگر ہم تو ہنیاں دیتے ہیں یا دوشی ٹھہرائے کسی کو تو بالکل غلط ہے. سمجھ گئے آپ کس لیے بلایا جاتا ہے؟ آپ کی خدمت میں عمال ساتھ عرض ہے, جن کی جن بنیاد اور جن کی بنیاد پر میں اور آپ معاشرے کو خوشگوار بنا سکتے, خوشگوار معاشرے کے لیے قرآنی ہدایات. میں نے عرض کیا بالفاظ دیگر, معاشرہ کیسے خوشگوار بنے یا بنتا ہے, یہ ہم سب کے ذہن کا ایک سوال ہے. تو اس کے لیے قرآن پاک نے معاشرتی کچھ پہلو بیان کروائے ہیں سورہ حجرات میں, کہ جن کی بنیاد پر میں اور آپ اپنے معاشرے کو اچھا اور بہتر بنا سکتے ہیں, بنائیں گے انشاءاللہ. ہدایت نمبر ایک, اب ذرا اس کو ذہن میں, آپ ویسے تو آپ ذرا کی میموریاں بہت اچھی ہیں, لیکن میرے حال اگر پھر بھی کسی کو تھوڑا بہت ڈاؤٹ ہو تو وہ قلم اور پین کاغذ لے کر اس کو نوٹ بھی کر سکتا ہے. ہدایت نمبر ایک, یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسقٌ بنبأٍ فتبینوا. قرآن پاک نے ہم سب کو معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے ایک جامع ہدایت جو تعلیم کی ہے, جو ایک اصول اور ضابطہ سکھایا ہے, وہ یہ ہے کہ اے ایمان والوں, اگر آئے تمہارے پاس کوئی گناہگار خبر لے کر تو اس خبر پر عمل سے پہلے اس کی تحقیق کر لو. تو تحقیق کر لو, ہم بہت ہمارے معاشرے میں, ہم میں, معاشرہ مطلب ہم,
ہمارے اندر یہ خامی ہے, یہ برائی ہے کہ ہم نے واٹس ایپ پر فیس بک پر آئی خبر کو دیکھا اور ابھی اس کی حقیقت حال سے ہم واقف بھی نہیں ہوئے تھے, ہم نے اس کو آگے فارورڈ کر دیا. نتیجہ نکلا کہ وہ منٹوں کے اعتبار سے لاکھوں افراد تک پہنچی, اور آپ کے اس خبر کی پوسٹ کرنے کے نتیجے میں یا اس خبر پر اعتماد کر لینے کے نتیجے میں یا اس سنی سنائی بات پر عمل کر لینے کے نتیجے میں کتنے گھر برباد ہوئے, کتنوں کی عزتیں مٹی میں مل گئیں, کتنوں کی پگڑیاں اچھل گئیں, اور کتنی بہنوں اور بیٹیوں کی عزتوں کو تار تار کر دیا گیا محض اس بنیاد پر کہ آپ نے قرآن پاک کا وہ معاشرتی اصول ٹھکرا دیا جس کی بنیاد پر معاشرے کے سکون کو باقی رکھا جا سکتا. معاشرے کا سکون غائب ہے, اور اس کے غائب ہونے کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ میں اور آپ آئی ہوئی خبروں پر اعتماد کرتے ہوئے بغیر کسی تحقیق کے عمل کیے لیتے ہیں, یا بدگمان ہو جاتے ہیں, یا قدم اٹھا لیتے ہیں, یا تجسس میں ٹوک میں رکھ کر اس بندے کے خلاف سازشیں کرتے ہیں. فی سے نتیجہ نکلتا ہے باپ بیٹے سے, بھائی بھائی سے, بیٹیاں ماں سے, باپ بیٹوں سے, اور بیٹے باپ سے, اور پڑوسی پڑوسی سے, اور ایک بندہ دوسرے سے ایسا کٹ جاتا ہے اور اس قدر وہ دشمنی قائم کر لیتا ہے جس کی بنیاد پر جناب بند دو خاندانوں میں اور دو محلوں میں, دو علاقوں میں, دو برادریوں میں, دو قلبوں میں, قبیلوں میں ایسی تفریق اور عداوت قائم ہوتی ہے کہ وہ سال ہر سال پھر وہ لڑائی جاری. سبب کچھ نہیں تھا, صرف اتنا تھا, صرف اتنا تھا, صرف اتنا تھا کہ ان کے پاس ایک بات آئی اور انہوں نے اس کی تحقیق کی. ارے وہ فلا صاحب ہے نا, انہوں نے تو آپ کے لیے ایسا کر دیا. اچھا میں دیکھتا ہوں. اور اس نے آستین چڑھائی اور دیکھنا شروع کیا. بالآخر وہ دیکھتے دیکھتے کچھ کر بیٹھا, کیونکہ کہاں تک دیکھے گا, خالی دیکھنے پہ تو کام, دیکھنے سے تو کام نہیں چلے گا نا, وہ بھی اکتفا نہیں کر سکتا. اس کا غصہ ابھرا, جوش آیا. ہر بندہ بڑے باپ کا ہے, چھوٹے کا تو کوئی ہے ہی نہیں, چھوٹے باپ کا نہیں ہے اس سماج میں کوئی. سب بڑے باپ کے ہیں, چھوٹے کا ہے وہ بھی بڑے باپ کا, جو بڑے کا ہے وہ تو ہے ہی بڑے کا, جو چھوٹے کا ہے وہ بھی بڑے کا. ہر بندہ چودھری تھا, تو کچھ لوگ چودھری ہوا کرتے تھے, جب کچھ لوگ اپنی اپنی برادریوں کے چودھری ہوتے تھے. اب ہر بندہ اپنی ذات میں چودھری ہے اپنے ماتحتوں پر, اور اس کا بس نہیں چلتا جو اس سے اوپر ہے وہ ان پر بھی چودھراہٹ جمائے, لیکن اس کا بس نہیں چلتا. اب ظاہر ہے کہ جب صورت حال یہ ہوگی تو پھر معاشرہ خوشگوار نہیں بن سکتا. کیا میں اور آپ اس بیماری کا شکار نہیں ہیں؟ کیا میری آپ کی یہ عادت نہیں ہے جوانوں کہ کوئی چیز ہمارے پاس پوسٹ کی شکل میں آتی ہے اور ہم اس کو بغیر تحقیق کے فارورڈ کر دیں؟ کہیں سے ایک پوسٹ آئی, سب پہلا جگہ دنگا ہو گیا, مسلمانوں کے اتنے گھر جلا دیے گئے, اور اس خبر کا کوئی سر پیر کا واسطہ نہیں تھا, دور دور تک. چنانچہ ماضی قریب میں پچھلے کچھ سالوں میں جب برما کے حوالے سے بہت سی باتیں آئیں تو اس سے انکار نہیں کہ وہاں قتل عام نہیں ہوا, اس سے بھی انکار نہیں کہ وہاں بہن بہو بیٹیوں کی عزتیں نہیں لوٹی گئی, اور اس سے بھی انکار نہیں کہ وہاں درندگی کی حد تک کو انسانی دنیا کے افراد نہیں پہنچے. یہ سب کچھ ہوا, لیکن جتنی پوسٹیں ابھی پچھلے کچھ دنوں میں آئی, پتا نہیں چلا تحقیق پر اور ایسے لوگوں سے پتا چلا جو ہر اعتبار سے مستند و معتبر تھے, انہوں نے باقاعدہ سفر کیا, وہ علماء کی سب کے افراد تھے, اور انہوں نے بتایا کہ اب جو خبریں گردش کر رہی ہیں وہ پچھلی پوسٹیں ہیں, جو کئی سال پہلے وہاں قتل عام مچا تھا اس کی تصویروں کو اب دوبارہ سے پھر سے شائع کیا جا رہا. اور ہمارے یہ جذباتی اندر سے کھوکھلے مسلمان ظاہر ہے کہ یہ انہی نلیوں کی طرح بجنے والے ہیں جن کا پودا یا تو نہاری کی دیگ میں رہ گیا ہے یا بریانی کی دیگ میں رہ گیا اور خالی ہڈا بچا ہے, اب اس میں اندر کچھ نہیں ہے. یہ اسی ہڈے کی طرح بجنے والے انہوں نے تکبیرات کا سلسلہ شروع کیا, اور اس کے علاوہ جو کچھ یہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا, لیکن وہ کہاں تک رہا, یا وہ زبان تک رہا, یا وہ واٹس ایپ تک رہا, یا فیس بک تک رہا, یا ٹویٹر تک رہا, اور سب نے غصہ نکالا, کسی نے گالی دی, کسی نے اور کچھ بہت کچھ لکھا, اور لکھ کر کے شانت ہو گئے. اب ان سے پوچھا جائے ہوا کیا, شام کو تو گھر لوٹے رہے بدھو,
کچھ نہیں کر پائے. کیوں؟ قرآن کا اصول ٹھکرایا. خاندانوں میں عداوتوں کے سلسلے کیوں؟ پڑوسی پڑوسی کا دشمن کیوں؟ کسی نے کہا اور آپ نے مان لیا جبکہ ہر سنی سنائی بات قابل عمل نہیں ہوتی. ہر سنی سنائی بات قابل عمل نہیں ہوتی. اور ابھی پچھلے دنوں میں جو کچھ آتنگ مچا ہے, جو کچھ بربادی ہوئی ہے, اور امت کے افراد دستو گربا ہوئے ایک دوسرے کے, پگڑیاں اچھالی گئیں, ایک دوسرے کو پورے طور پر ذلیل کیا گیا, صرف بنیاد اس کی جو کچھ تھی وہ یہ کہ صاحب واٹس ایپ پہ خبر آئی تھی, پتہ نہیں کیسی کیسی پوسٹ لوگ چلا رہے. اس لیے میرے بھائی قرآن کے اس اصول پر عمل کریں. اگر میں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ معاشرے کا کچھ بھلا ہو, وہ خوشگوار بنے اور معاشرے میں بسنے والے انسانوں کو سکون میسر آئے, تو اس کے لیے لازم ہے کہ ہر سنی سنائی بات پر تحقیق کے بغیر عمل نہ کیا جائے, نہ کیا جائے, نہ کیا جائے. ورنہ یاد رکھیے گا, سکون صرف سماج کا غالب نہیں ہوگا, آپ کا بھی غالب ہو جائے. ایگزامپل اس کا یہ ایک پوسٹ آئی, سب بڑا جگہ ایسا ہو گیا تو کچھ دیر کے لیے تو آپ بھی ڈسٹرب ہو گئے نا, اور آپ کے ڈسٹربنس کا نتیجہ ہے کہ آپ نے اس خبر کو آگے بڑھایا یا آپ کے ڈسٹرب ہونے کی علامت. اندر سے آپ کے من کی دنیا میں ایک بوچال برپا ہوا ہے, اس بوچال زلزلے کے نتیجے میں آپ بے چین ہوئے, آپ نے فوری طور پر کئی گروپ میں سینڈ کیا اور نتیجہ یہ نکلا کہ آپ بھی بہت دیر تک اور بہت حد تک کہیے کہ تشویش کا شکار ہے. نہ خود کو تباہی اور تشویش کا شکار بنائیے, اس کے شکار ہوئیے, اور نہ معاشرے کا سکون غالب کیجیے, خوشگوار معاشرہ بنائیے. اور اس کے بنانے کی ترتیب یہ ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی اللہ کا بندہ کسی قسم کی کسی نوع کی کوئی خبر لے کے آئے تو آپ تحقیق کر لیا کریں گے انشاءاللہ. پہلا پوائنٹ. دوسری بات, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمائے وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. دوسری ہدایت, اور اگر دو فریق مسلمانوں کے آپس میں لڑ پڑے تو ان میں ملاپ کرا دو. دیکھو یہاں بھی ہمارے معاشرے میں بڑا بڑا خلا واقع ہوا اور بڑی دوریاں بنی. ہمارے معاشرے میں دوری اس معنی کر بنی, دو بندوں میں یا دو خاندانوں میں لڑائی ہوگی, یا دو برادری کے یا دو گروہ آپس میں لڑے, تو اب ہم چٹکیاں لیتے ہیں, چٹکارے لیتے ہیں, مزے اڑاتے ہیں, اور ایک دوسرے کو ایک دوسرے کے خلاف تیار کرتے ہیں. اس کے ایگزامپل میں آپ ایسا بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ایک طرف لڑکا ہے, ایک طرف لڑکی ہے, لڑکے اور لڑکی کے درمیان کسی قسم کی ناچاکی پیدا ہوگی اور ان کے درمیان کوئی حالات بنے. اب لڑکے والوں کی طرف سے جو خیر خواہ لوگوں کی شکل میں سمجھدار دنیا والوں کی نگاہ میں آگے بڑھے, انہوں نے لڑکے والوں کو اتنا تیار کیا کہ وہ پورے طور پر جم گئے, اور بجائے اس کے کہ وہ قرآن کے اس رسے پر عمل کرتے اصلی بھی نہ ہوا, ان کے درمیان صلح کرا دیتے, ان کو ان کا ملاپ کرا دیتے, تو اجلتے گھروں کو, خاندانوں کو, برادری کے افراد کو بسا دیتے, تو گروہوں میں قرآن کے نسخے پر عمل کرتے ہوئے ملاپ کرا دیتے. انہوں نے یہ کام نہیں کیا, انہوں نے دجال کی اولاد ہونے کا ثبوت فراہم کیا, ادھر لڑکے والوں کو تیار کیا, ادھر لڑکی والوں کو تیار کیا. چنانچہ لڑکے والوں کو تو کہا گیا تم جھک رہے ہو, تم جھکو گے, تم بیٹے والے ہو, لیکن کہاں چوٹ ماری جا رہی ہے, غور کیجیے آپ. جبکہ قرآن مجید میں, شریعت مطہرہ میں, حضور پاک کی تعلیم میں ایسا کوئی دستور و ضابطہ ہی نہیں ہے کہ بیٹی والا ہے تو جھکے گا اور بیٹے والا ہے تو اٹھے گا. نہیں, محمد عربی کی تعلیم یہ ہے جس کی غلطی ہوگی وہ جھکے گا اور جو غلطی کے بعد معاف کر دے گا وہ اٹھے گا. اور تو تعلیم بالکل اس کے اپوزٹ ہے, لیکن سماج کے بے وقوف جو اپنے آپ کو عقل مند سمجھتے ہیں اور برادریوں کے چودھری بنے بیٹھے ہیں, اور سماج میں جن کو چند کوڑیوں اور چند ٹکوں کی وجہ سے اور نئی نئی مالداری اور دولت کی وجہ
وجہ سے جن نالائقوں کو سماج نے باعزت افراد کی شکل میں ذمہ دار بنا دیا ہے، وہ محلہ سدھار کمیٹی کے ذمہ دار ٹھہرے، وہ برادری کے پنچ ٹھہرے، برادری کے سربراہ ٹھہرے، وہ کمینے بجائے صلح کرانے کے خاندانوں میں تفریق برپا کرتے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو چودھری کہلاتے ہیں، ان کی گردن نہ اٹھی جائے گی اور اللہ کے یہاں ان کی پکڑ ہوگی، اور بارگاہ خداوندی میں اللہ کی عدالت میں ان کو مجرم بنا کر اللہ ان سے پوچھے گا، میرے دو بندوں کا گھر بگڑ رہا تھا، ایک باپ کی بیٹی کا گھر اجڑ رہا تھا، ایک باپ کا بیٹا بربادی کے دہانے پہ کھڑا تھا، تمہیں ذمہ دار بنایا گیا تھا، تمہارے سامنے قرآن نہیں تھا، وہ انسانی فتانی بنا المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینهما، تمہارے ساتھ اللہ نے تو قرآن نہیں پڑھا تھا، اچھا قرآن نہیں پڑھا تھا تو یہ ڈبل جرم کیا تھا، تو تم نے کسی سے سنا نہیں تھا، ہمارا تو مینار سننے کا تھا ہی نہیں، ہم تو سناتے تھے تو پھر ٹھیک ہے، اب فرشتے تم کو سنائیں گے، چنانچہ ان کو ایسا واش کیا جائے گا کہ وہ لمبے ٹائم تک واشنگ مشین میں واش ہوں گے، پھر اللہ چاہیں گے تو وہ نہر حیات میں غسل دیے جائیں گے، اور پھر اس کے بعد جنت ان کو میسر آئے گی، لیکن ڈر ہے اس بات کا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس جرم عظیم کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ایمان ہی سلب نہ کر لے، اللہ ہم سب کی عبادت کر رہا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات بالکل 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 بھی پسند نہیں ہے کہ اس کے بندوں کے درمیان کسی قسم کی تبدیل کرا جائے، کتنی بیٹیاں ہیں، کتنے بیٹے ہیں، اور یہ تو میں نے صرف ایگزامپل کے طور پر اس لیے یعنی اس بات کو پیش کیا، اور اس کو پیش کرنے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ سماج میں کس حوالے سے بڑی آگ لگی ہے، یا تم بیٹے والے ہو تم چھپو گے، بیٹے والا چھپتا ہے کہیں، گھبراؤ مت چودھری صاحب، آپ کو اللہ خود چھٹائے گا انشاءاللہ اگر آپ نے توبہ نہیں کی، ادھر بیٹی والے کو نئے نئے مشورے دیے جاتے ہیں، بچی کو تیار کیا جاتا ہے، تو کیوں چکر میں پڑ رہی ہے، اس کی تو اکڑ ٹھکانے آ جائے گی، تو دو تین مہینے تو ٹھہر جا، بچی جانا چاہتی ہے، اپنے گھر کو بنانا چاہتی ہے، لیکن دیکھو کتنے گھرانے برباد ہوئے ہیں، محض اس بنیاد پر قرآن کا یہ حکم، قرآن کی یہ ہدایت اور معاشرے کی خوشگواری کا جو اصول اللہ نے اپنے نبی کی شریعت میں مرتب کیا تھا، اللہ نے اپنے نبی کی شریعت میں نازل کیا تھا، اس کو ٹکڑا دیا گیا، اس کو چھوڑ دیا گیا، اس لیے آئیے معاشرے کو خوشگوار بنانے کے لیے ہم ایک نئے عہد کے ساتھ اٹھیں، اس ارادے کو لے کر جائیں، عزم مصمم کے ساتھ یہ ارادہ کریں کہ آج کے بعد ہمارے سامنے اگر اللہ کے دو بندوں میں کسی قسم کی تخلیف اور لڑائی ہوگی تو ہم ان کے درمیان صلح قائم کرائیں گے، اسی کا ایک تیسرا پہلو، فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّذِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِنْ فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا، پھر اگر چڑھا چلا جائے ایک ان میں سے دوسرے پر تو تم سب لڑو اس چڑھائی والے سے، یہاں تک کہ وہ لوٹ آئے، پھر آئے اللہ کے حکم پر، اب جب وہ لوٹ آیا تو ملاپ کرا دو، ان کے درمیان انصاف قائم کرو، ہوتا کیا ہے دلی شہر گاؤں سے آیا ایک آدمی، اس نے 10 سال پہلے کسی سے مکان کرائے پر لیا، ذرا بہت توجہ سے سنیے گا، 11 بجے ہم نے دوڑ کا وقت رکھا، ان شاء اللہ اسی کو دوڑ جائے، بہت فرمایا آپ نے، بہت مختصر وقت ہے اور لمبا وقت نہیں، دور گاؤں سے ایک بندہ آیا ہے اور اس نے آ کر ایک مکان کرائے پہ لیا، اور مکان کرائے پر لیتے وقت اس نے کسی کو 20-25-30-50 ہزار یا لاکھ روپیہ دیا، اب اس نے 10 سال اس مکان میں قیام کیا، 10 سال کے بعد اس سے مکان مالک نے کہا خالی کرو، تو وہ دجال بن گیا، حرکت کے اعتبار سے اس نے کہا 10 سال سے رہ رہا ہوں میں اس دکان میں، تو کیا کرایہ دار مکان مالک کو جاتے ہیں 10 سال لے کر، میرے پاس لال کنویں سے مسئلہ آیا تھا، کہنے لگے ایک صاحب پورا آنکھا کہ وہ ہم نے ایک دکان 80 میں یا 90 کی دہائی میں کسی کو کرائے پر دی گئی، اور اس زمانے میں ان سے 5,000 یا 20,000 کا 20,000 روپے انہوں نے ہمیں دیے، اب ان کا مطالبہ یہ ہے، دکان لاکھوں کی ہے کروڑوں تک پہنچا جاتی ہے، ان کا مطالبہ یہ ہے جتنے پیسے ہم نے تمہیں اس زمانے میں دیے تھے اس زمانے میں اتنے پیسوں کا جتنا سونا آتا تھا اتنا سونا تم آج ہمیں دلا دو، ہم تمہاری دکان خالی کر دیں، کیا
کیا کہیں گے آپ اسے؟ ایمانداری سے بتائیے یہ شادرے کا فراری ہے کہ نہیں؟ اس سے بڑا بیوقوف کون ہوگا بھائی؟ 20 سال پہلے سونے کے ریٹ کیا تھے؟ آج سونا کہاں ہے؟ کہ اس زمانے ہاتھ کو جواب نہیں بنتا. اور اگر مان لیجیے سماج کے بے وقوف اللہ چودھریوں کے فیصلے کے نتیجے میں اس کو قبول کیا جائے تو کیا یہ جواب کی شکل نکلتی ہے؟ 20 سال پہلے سونا 20,000 کا کتنا آتا تھا اور آج اتنی رقم میں جتنا سونا آتا تھا اتنا سونا اگر بندہ آج دلائے تو وہ تو واپس گاؤں چلا جائے گا. وہ اپنا بڑھیا بستر باندھ لے گا. بھائی میں جا رہا ہوں. قرآن پاک یہاں ایک ضابطہ سکھا رہا ہے. پھر اگر چڑھا چلا جائے ایک ان میں سے دوسرے پر, ایک گروہ دوسرے پہ زیادتی کرتا ہے, ایک بندہ دوسرے پہ زیادتی کرتا ہے, تو تم سب رہو اس پر جو زیادتی کر رہا ہے. ہمارے یہاں کیا ہے؟ ہمارے یہاں ہے کسی نے کسی سے ہفتہ مانگا, کسی نے کسی سے مہینہ مانگا, کسی نے کسی کے مکان پہ قبضہ کیا, کسی نے کسی پہ ظلم کیا. لوگ ایک جملہ کہتے ہیں کہ امام صاحب کون اٹھا لے گا پڑی رگڑی. اور ایک جملہ اور ہے وہ تو بولا نہیں جا سکتا مسجد میں, کون پڑے لگے اٹھا لے گا امام صاحب؟ کون خدا ہوتی نہیں ہے, وہ بڑا خونخوار ہے. ایک بات ذہن میں رکھیے گا, ایسے درندوں کو جو انسانیت کے حق میں درندے ثابت ہوتے ہیں وہ انسان پالتے ہیں. کیسے؟ آج ایک بندے پر ظلم ہو رہا ہے اور آپ خاموش ہیں, کل اس کا ظلم بڑھے گا اور آپ تک پہنچے. کل یہ آگ لگتے لگتے آپ کے گھر تک پہنچے گی اور آپ نہیں بچ پائیں گے. نتیجہ یہ نکلے گا آج جس ظلم کا شکار ہے دوسرا بندہ ہے آپ بھی ہوں گے. جیسے آپ اس کی مدد کو نہیں گئے کل آپ کے تعاون کو بھی کوئی دوسرا بندہ نہیں گا. اس ظلم کا خاتمہ اگر چاہتے ہیں تو بس اور بس حل یہ ہے کہ اگر کوئی کسی کا مکان دباتا ہے, کوئی کسی پر ظلم کرتا ہے تو پورا محلہ برادری قبیلہ گنبہ علاقہ اٹھ کھڑا ہو جائے اس ظلم کے خلاف. ہم آپ کو ظلم نہیں کرنے دیں گے, وہ مظلوم ہے آپ ظالم ہیں. آپ کو اپنے ظلم سے باز رہنا ہوگا اور اس اللہ کے بندے کو آپ کو چھٹکارا دینا ہوگا اور اس کا جو حق ہے اس کو لوٹانا ہوگا. ورنہ یاد رکھیے یہ دادا گیری بڑھے گی بڑھے گی, بڑھتے بڑھتے یہ بندہ بدماش ہوگا اور پھر اتنا زیادہ آگے آئے گا یہ محلے کا بھائی ہو جائے. ایسی تھوڑی بھائی بنتے ہیں, ماچس چرانے والے بھائی بنتے ہیں, انڈا چور بھائی بنتے ہیں, مرچی چور بھائی بنتے ہیں جی. اور جناب عمر ایک ایک چھوٹے چھوٹے پھل میں ایک ایک عدد کے طور پر کوئی چیز چرانے والے, مونگفلیاں چرانے والے لوگ گاؤں بنتے ہیں. گاؤں میں رہتے ہیں انہیں سماج بناتا ہے, ان کا ظلم بڑھتا ہے, سماج نہیں روکتا یکجٹ ہو کر اور ان کے فیصلے کے خلاف جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جب ایسا ہوگا تو اب تمہاری ذمہ داری ہے سب مل کر لڑو. اب تمہاری لڑائی کے نتیجے میں, تمہارے پروٹیسٹ کے نتیجے میں, احتجاج کے نتیجے میں اور تمہاری قوت کے نتیجے میں اگر وہ ظالم بندہ لوٹ آئے توبہ کر لے تو اب تم دونوں کو ملا دو. وہی پہلا سبق ہے, صلح قائم کر دو. اس لیے کہ مذہب اسلام کسی صورت اسلامی قوت کو کسی بھی طرح آنچ آنے دینا گوارا نہیں کرتا. انما المؤمنون اخوه المسلم اخو المسلم, ایک ضابطہ مقدر کیا گیا ہے. مسلمان مسلمان کا بھائی ہے مطلب ہے اللہ تعالیٰ اس اسلامی قوت کو باقی رکھنا چاہتے ہیں اور اس کی بقا کے لیے اسی صورت مذہب اسلام ہمیں اور آپ کو یا دنیا کے کسی انسان کو ایسا آزاد نہیں چھوڑتا کہ یہ نظام کسی طرح بن جائے, بلکہ ہر ممکن کوشش کے ساتھ اس کو پکڑنا ہے. چنانچہ قرآن مجید میں دائرہ فرما رہے ہیں اگر وہ لوٹا, وہ جو زیادتی کر رہا تھا اسے احساس ہوا وہ لوٹ آیا, تو اب آپ کا کام یہ ہے آپ فوری طور پر پھر سے ان دونوں کا ملاپ کرا دیجئے تاکہ پھر سے اسلامی حکومت کا مظاہرہ ہو اور لوگوں کو پتہ چل جائے کہ غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں, معاف بھی انسانوں کو کیا جاتا ہے. بالآخر یہ کہ ہم انسانی دنیا کے افراد ہیں, ہمارے یہاں غلطیاں بھی ہوں گی اور ان غلطیوں پر اڑا بھی نہیں جائے گا, معاف کر دیا جائے گا. اب اگلی بات اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ ہو گیا وہ آپسی تو ان کو ملا دیا جائے اور پھر ان کے درمیان انصاف کیا جائے. تیسرا اہم پوائنٹ ہے ان کے درمیان انصاف کیا جائے. ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا, ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے مکان کسی کا کسی نے دبایا
اس نے مطالبہ کیا 5 لاکھ روپے لوں گا. اب کسی معزز آدمی کے پاس پہنچے, اس سے کہا دیکھنا انہوں نے ہماری دکان دبا لی ہے, کچھ فیصلہ کرا دو. تو یہ معزز اتنا بڑا چنڈال ہوتا ہے, یہ بجائے اسے تنبیہ کرنے کی کیا کہتا ہے, تم ہی کچھ سمجھ لو نا, اب دیکھو وہ تو قابض ہو گیا ہے, وہ تو نہیں مانے گا, آپ سمجھتے ہی کیوں سمجھا رہا ہے. یہ بھی دلال ہے, یہ کمینہ ہے, اسی دنیا کا فرد ہے جس دنیا سے آپ لڑتے لڑتے یہاں تک پہنچے ہیں. اس کو ایسی حرام کمائی کھانے کی عادت ہو چکی ہے, یہ اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھا کر آپ کو بھی کاٹے گا, اسے بھی کاٹے گا. آپ سے تو کہے گا سمجھ لو تھوڑا سا, تم بھی اس سے کہے گا اے میں دلا رہا ہوں تجھے, ادھر سے بھی حرام کھائے گا, ادھر سے بھی حرام کھائے گا, یہ حرام کھانے کا عادی ہو چکا. نتیجہ معاشرہ خوشگوار نہیں ہے, پرسکون زندگیاں نہیں ہے, ہر بندہ سسکیاں لے رہا ہے. اگر وہ اپنے حالات پر اپنے گھر پر پرسکون ہے تو معاشرے کی بے راہ روی نے اس کے سکون کو پورے طور پر غارت کر دیا. اس لیے قرآن کہہ رہا ہے وہ آپ سیدھو انصاف کرو بھائی, سیدھے سیدھے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو معزز بنایا ہے, کسی کو ظلم نہ کرنے دو, انصاف سے کام لو. کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے معاشرہ خوشگوار نہیں بنے گا, اور معاشرہ خوشگوار بنانے کے لیے ضروری ہے دو لڑتے بندوں کے درمیان صلح کرانا, اور پھر ان کی صلح ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے درمیان انصاف کا معاملہ ہے. ایک چوتھا اور اہم پوائنٹ, چوتھی اور اہم ہدایت فرائض تعلیمات کی روشنی, لا یسخر. یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جنہوں نے مجھے ایک مانا ہے, ایمان والو, مجھے اللہ کی وحدانیت کو ربوبیت کو تسلیم کرنے والو, میرے محمد کی تعلیمات کو قبول کرنے والو, میری ربوبیت اور میرے محمد کی نبوت کو قبول کرنے والو, سنو, لا یسخر, کسی کا مذاق مت اڑاؤ. مذہبی اسلام نے معاشرے کو خوشگوار بنانے کے لیے جو اصول متعین فرمائے اور جن کی بنیاد پر معاشرے کا شیرازہ بکھرتا ہے, اگر وہ نہ اپنائے گئے تو معاشرہ بربادی کی ڈگر پر ہوگا. ان میں سے بنیادی اصول ہے لا یسخر, کسی کا مذاق نہ ہوگا. ہمارے یہاں بہت ہے نا, بےچارا نیا نیا جماعت میں لگا, داڑھی رکھ لی, ہمام پہن لیا, یا کسی اللہ والے سے منسلک ہو گیا, یا کوئی اور شکل, کیا بات ہے اللہ والے تم تو یہی ہے بالکل کچھ تھوڑا بہت الفاظ میں پھر ہو سکتا ہے, تو بالکل ہی ہمیں نصیحت کرنا, پل پل اس کی زندگی ہمارے سامنے, یہ لائف میں سب سے آگے بڑھتا ہے, پتہ نہیں کتنے ٹکٹ کاٹی نہیں میں نے, بات بند بچی بنتا ہے جی, کسی غریب کو داڑھی آئی تو بس اتنے حصے میں آ گئی, اب اس کا بھی مذاق اور اس سنت کا بھی بناتے ہیں کہ نہیں بناتے, جملہ کہا بھی نہیں کر سکتا, اتنا سخت ہے, عجیب عجیب انداز سے اوپر پاجامہ رکھتے ہیں, اوپر رکھا سنت کے مطابق اس حساب پر رکھا, تو بے وقوف لوگوں کی زبان چلتی ہے, وہ کیا کہتے ہیں, تو بڑا کچھ کم نہیں لے جاتا کیا, بڑے لے جاتی ہوں دو چار جوڑے پہنچا دو. خود کے یہاں چوہے بےچارے بھوکمری کے ساتھ زندگی گزارنے اور دوسروں کو مدعو کرنے زبان کی آتے بھائی صاحب عجیب عجیب ڈھنگ سے, بڑا کچھ کم نہیں لے جاتا, اللہ کے بندو کر کیا رہے ہو, سنت کا مذاق اڑا رہے ہیں آپ, اور یہ متفقہ کا فتویٰ ہے, سنت کا مذاق اڑانے والا دائرہ ایمان سے خارج ہوتا ہے. آپ کی ایک ذرا سی غلطی کے نتیجے میں میں اور آپ تباہ پہنچ جائیں گے. اس لیے اہم کریں لا یسخر, اللہ کے کسی مسلمان بندے کا تو کیا, کسی بھی انسان کا کسی بھی حوالے سے کبھی مذاق نہیں اڑایا, اور اگر آپ نے کسی کا تمسخر کیا یاد رکھیے اتنا سنگین گناہ ہے, اللہ تعالیٰ اس پر تھوڑی پکڑ کر, اس پر اور ہی پکڑ کر. حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں کشتی میں سفر کر رہا تھا, اور کشتی میں سفر جس میں میں کر رہا تھا اس میں کچھ نوجوان بھی تھے, بڑا سیکھوا ہے نا آپ کو, ہمیں ہی ٹارگیٹ بن رکھے ہو, اس میں کچھ نوجوان بھی تھے, تو ان نوجوانوں نے ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کا مذاق بنایا, اور مذاق کیسے بنایا, مذاق اس طور پر بنایا کہ انہوں نے ذوالنون مصری کو گھور گھور کے دیکھا,
जैसे हम लोग हैं मंदिर हो ऊंचा पजामा नीचा कुर्ता, ये मंदिर हमें भी देखने को मिलता है। नोटिस टेम्पल चले जाए, पुराना किला चले जाए, जामे मस्जिद चले जाए जी, और क्या है वो लंबी जी तो मीनार चले जाए, या ऐसा जो जो मकामात है या आपके वहां चले जाए तो हम अलग ही दिखते हैं और लोग हमें अलग ही देखते हैं। गौर कीजिएगा, दो मिनट बोलो, हम अलग ही दिखते हैं। क्यों? लोग हमें अलग ही देखते हैं। ये भी आ रहा जो हम इंसान देखते ये बात अपनी जगह है कि उन मकामात पर अय्याशियों पूरे तौर पर अय्याशियों का बाजार गर्म नहीं जाना चाहिए, लेकिन हम आप भी आए हो, आप भी। और वो दो चार जुमले ऐसे बोलता है कि बंदा कभी नहीं लगता कुछ बात, हम तो नहीं जा ही नहीं सकते। चुनाचे आप देखिए मस्जिदों से इमामों की छुट्टी होती है, एग्जाम्पल के तौर पर अर्ज कर रहा हूं। पूछा क्या वजह थी? दुनिया ये बाजारों में घूमते इंसान नहीं है। अरे भाई जब इंसान है तो बाजार जाएगा कि नहीं जाएगा? बात नहीं, इमाम ऐसा हो फरिश्तों की दुनिया से ताल्लुक रखे, अंदर सड़ जाए हो जाए बाहर निकले। इमाम साहब की छुट्टी हुई, लतीफे के तौर पर सुना देता हूँ आपको। तो किसी ने कहा इमाम साहब ने कहा भाई क्यों कर रहे हो छुट्टियां लगी? ना ना कोई बात नहीं, बस ऐसे कुछ तो बताओ ऐसा तो नहीं। बहुत सारे इमाम दुखे दिल के बैठे हैं बेचारे, उनसे पूछो कैसे उनके दिल को लगी होती है। तो इमाम साहब ने कहा बस भाई क्यों कर रहे हो बताओ, तो ऐसे ही कर रहे हैं भाई, रीजन तो बताओ। ये रीजन कुछ नहीं है, जब तुम तैयार में बैठते हो ना तो पीछे से बैठे हुए अच्छे नहीं लगते। बच्चा देखिए कितनी खूबसूरत है, इसलिए हटा रहे आपको, आपकी बैक अच्छी नहीं लगती भाई, बैक का क्या करोगे। इसी जगह इंटरव्यू हो रहा है, इमाम साहब बैठे जाने जी, इमाम साहब कैसे इमाम चाहिए? पहला पहला सवाल होता है कमेटी का, खूबसूरत हो, मोटा ताजा हो, क्या भैया आपको लड़का देखना है कि इमाम देखना है? ये सब किरदार तो रिश्ते में चलते हैं। क्यों? इसलिए कि इस्लामी तालीमात का खाका हो रहा है। बात है अर्ज करो तो दूसरे का मजाक न उड़ाए, तो नूर मिसी ने रहमतुल्लाह अलैह का उन्होंने मजाक बनाया और अजीब अजीब निगाहों से उसे देखा। आप भी कश्ती में आ गए, एग्जाम्पल पेश कर रहा हूं, तो नून मिश्री आप भी, आप लोग भी कश्ती में चलते हो, जरा मुझे देखते रहिए, आपको मैं पूरी नकल पूरा अमली खाका आज कर रहा हूं। बस इतना, आप क्या समझते हैं ये मजाक नहीं? आप निगाहों से खेलते हैं, खूब समझते हैं अल्लाह आप यालम खाइनतल आयुन बबाते अजीब अजीब ढंग से लोग मजाक बनाते हैं। रमजान मुबारक पर कुरान खत्म होता है ना, एक सब खड़े होते मान गए भाई ले आओ देखना पूरे सारे इमाम साहब ने खिदमत की है, भीख भी ला रहे हो, खैरात मांगी गई है बेचारे, ये कहां जाएंगे? क्यों? हाथ पांव से लंगड़े लूले कुछ कर नहीं सकती है, ये का अपना एक महान है, उसकी अपनी एक शान है, वो खैरात की तरह भीख नहीं मांगी जाती है, खड़े हो जाते हैं पागल कहीं के और वो तकरीर करते हैं अपने अइम्मा की और फिर समझते हैं हजरत हमने इमाम साहब का इतना तआवुन कराया, कर दिया मुझे कुछ नहीं बना, आपने मजाक बनाया है। तो उसी उसी कबीर से चीज है, उसको बदलना चाहिए और इस रस्म का खात्मा होना चाहिए। जो आप देना चाहते हैं दीजिए, वो आपका इमाम है, देने को इनकार नहीं है, आप अपनी जिंदगी निछावर कर दीजिए, वो आपके लिए इतनी बड़ी कुर्बानियां देते हैं, लेकिन उसको मजाक का पहलू किसी से बदलना। और ये तो बात आ गई, मैंने अर्ज किया किसी एक अल्लाह के बंदे या बंदी का किसी भी हवाले से मजाक बनाने की गुंजाइश नहीं। ला यस्खर कौम मिन कौमिन असा, वो पूरा एक मजमून है, इसी पर इत्तिफा करता हूं। लिहाजा मुआशरे को खुशगवार बनाने के लिए हम ये आजम करें कि हम किसी अल्लाह के बंदे या बंदी का मजाक नहीं बनाएंगे। क्यों? ताकि हमारा मुआशरा खुशगवार हो सके। पांचवा और अहम, पांचवी और अहम हिदायत, वला तलमिज़ु, भाई एक दूसरे को ताने भी ना दिया है। इससे एग्जाम्पल बाहर नहीं देखने की जरूरत नहीं, घर में देख लिया जाए। सास बहू को बड़े ताने देती है, शौहर भी खूब देता है, क्या दिया है तेरे बाप ने, तू खानदानी भिखारी हो गया क्या? ये क्या क्या हकीकत है इसकी?
आप दूसरे की बच्ची को मजरूम करेंगे, आप दूसरे की बच्ची को एक बाइक न लाने पर घर से निकाल देंगे। मुझे नौजवान ने आकर के सुनाया कि मेरी बहन को घर से इसलिए निकाल दिया गया कि मेरे बहनोई ने 1,00,000 रुपए का मुतालबा किया और बहन ने मांगने से घर पर इनकार किया। आखिर वो बच्ची कहां तक मांगी थी, उसे अपने घर के आहार मालूम है, वो जानती है उसका बाप किस पोजीशन से गुजर रहा है, वो समझती है उसके भाई कैसी दुख भरी जिंदगी गुजार रहे, और ये सारी इंटरनेशनल भिखारी सवाल करता अपने बाप से 1,00,000 रुपए लेकर। और वो बच्ची जब सवाल नहीं करती तो ताने, भिखमंगों की औलाद है तू, क्या लाई थी, चंदे चंदे के बर्तन तेरे बाप ने तुझे दे दिए, तुम्हारे यहां देने के लिए कुछ नहीं था तो हम भिखारियों के यहां रिश्ता क्यों किया। वो तो अपने आप को भिखारी नहीं कहेगा, मैं अर्ज करता हूं भिखारी तो है ना, खैरात मांग रहा है, दूसरे की बच्ची को मजरूम कर रहा है। जवानों, अगर आप निकाह वाले हैं, शादी शुदा है, जुर्म कभी मत करना, वरना बहन आपके यहां भी है, बेटी वाले आपकी है, आप दूसरे की बच्ची को मजरूम करेंगे वो दिन दूर नहीं होगा जब निफाका आपके घर में जारी हो जाए। और ये मैंने सिर्फ एग्जाम्पल रखा है, इसको आप पूरे मुआशरे पर डिपेंड कर सकते हैं और मुनासिब करके सोच सकते हैं। किसी को किसी एतबार से ताने नहीं देने की, ताने देने की कोई गुंजाइश नहीं। आप मालदार हैं अपने लिए होंगे, आप चौधरी साहब हैं ऊंची बिरादरी के अपने लिए, बस आपकी हैसियत आपकी जात तक महदूद है, पूरी दुनिया का ठेका आपको नहीं दिया गया। आप बाइज्जत हैं, बाइज्जत हैं, दौलत वाले हैं, और जनाबे बंद थाने के एसएचओ से, एसआई से, काउंसलर से, एमएलए से, एमपी से ताल्लुकात आपके हैं, वो आप फेंके गए टुकड़ों पर आप पलते तो आप पहले बस अपनी जात का कहिए, किसी अल्लाह के बंदे को मतरूर मत कीजिए। और आगे बढ़कर के अर्ज कर रहा हूं, खुदारा खुदारा आपको उभरते हुए अभी आपको इन इन हालात से सबका नहीं है, अगर आप ना बदले तो आने वाला अगला समाज इससे कहीं ज्यादा बुरा होगा जिसमें मैं और आप सांस ले रहे। इसलिए जवानों, खुदा के वास्ते ये अज़्म करो, वला तलमिज़ू, किसी को ताने नहीं, किसी भी एतबार और किसी भी शक्ल पर, खुसूसन अपनी बीवी को, भाभियों को, और आपके घर में जो बच्चियां दूसरों की बहुएं बनकर आई हैं उनको किसी किस्म से ताने नहीं देंगे ना इंशाअल्लाह। छठा छठा दुनिया जो उसमें वला तना, एक दूसरे को बुरे लकब से बनो। अल्लाह हम सबकी इबादत फरमाए, इसका शिकार को बहुत हद तक हम सभी एक दूसरे को बुरे अलकाब से हम उठाते हैं, नाम बिगाड़ते हैं, अजीब अजीब नाम होते हैं ना, क्या क्या जिक्र किया जाए। इसलिए अहद करें, इरादा करें, अपने माशरे को खुशगवार बनाएंगे, अपने लिए, माशरे के इंसानों के लिए, मुसलमानों के लिए, अल्लाह के नेक बंदों को, अल्लाह के बंदों को सुकून फराहम हो सके उसके लिए माशरे को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे और इस उसूल पर अमल करेंगे। वला तनाबज़ू बिललकाब, हम किसी को भी किसी बुरे नाम से नहीं पुकारेंगे इंशाअल्लाह। गीबत नहीं करेंगे। आज जुमा में भी इस हवाले से निकाले का निशाना तय कुछ दिखाई दी, गीबत नहीं करेंगे, अपने आप को बचाएंगे नहीं, बस तहीन जो आका ने फरमाया गीबत जिना से ज्यादा बुरा। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह कैसे, आपने इरशाद फरमाया जिना ऐसा जुर्म है बंदा कर ले हो जाए फिर वो अल्लाह की अदालत में माफी मांगे, अल्लाह ताला उसको माफ फरमा देंगे, लेकिन अगर उसने गीबत की तो जब तक उससे माफी न मांगे जिसकी गीबत की है और वो माफ न कर दे तब तक अल्लाह भी माफ नहीं। ईमानदारी से बताओ हमारे माशरे में हो जा रहा है। देखो मैं बात कह रहा हूं इशारों में कह रहा हूं, उम्मीद है मुझे कहने से पहले लोग समझ जाएं, इशारों में कह रहा हूं, काम करो काम, कीमत न करो, अदर कीमत करो, तुम्हारे पास ठेका नहीं है दूसरों की इज्जत बचाने का, इज्जतें अल्लाह देता, पगड़ियां अल्लाह पहनाता है, बचाने वाली भी जात उसी की, कोई किसी की शान में गुस्ताखी करता है समझा दो कह दो बस, उसे हिदायत देने के पीछे मत पड़ो। आप हिदायत नहीं देंगे, हिदायत कौन देगा? इन्नक ला तहदी मन अहबबत वलकिन अल्लाह यहदी मन यशा, हकीम मत समझो, वो अपने किए की सजा पाएगा अगर अल्लाह के नेक बंदों की शान में गुस्ताखी करेगा, लेकिन तुम ये काम मत करो। वो भला ऐसा है, वो मत पूछो,
तुम मत पूछो, तुम भी कहीं और ही हो। ना करें खुदारा खुदारा, गीबत ना करें, काम करें काम, बस और बस और बस काम करें काम। असल है गीबत से हमारा दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं। हर दो तरफ के बुजुर्ग हमारे सर माथे पर, लाइक के इज्जत लाइक के एहतराम, वो हमारी आबरू है, हमारी शान है, हमारे लिए तो बस काम है। हम काम करेंगे, हम किसी के पीछे नहीं पड़ेंगे। हर एक को इज्जत और एहतराम की निगाह से देखेंगे, करेंगे नहीं इंशाअल्लाह। ला यक्तब, इस ला यक्तब के हवाले से अर्ज करता हूं, बानी तबलीगी जमात हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह, दुनिया समझती मानो को अल्लाह ने इतना बड़ा यूनी बना दिया था। नहीं, बड़ा बनने के लिए बड़े काम करने पड़ते, यूं ही कोई बड़ा नहीं बनता। हजरत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह के हालात में लिखा है, मौलाना जब किसी मजलिस में बैठे होते थे तो किसी ने कुछ पूछा, मौलाना ने बता दिया और उसके बाद ऐसा चुप हो जाते थे, बसा औकात तो घंटों घंटों चुप रहते थे, बोलते नहीं। अब्दुल्लाह इब्न मुबारक फरमाते हैं, जो जितना ज्यादा चुप रहता है अल्लाह ताला उसको उतना ही ज्यादा अकलमंद बना देते हैं। आप गौर करो, मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह से तबलीगी जमात का अल्लाह ताला ने जो काम लिया है, जहां और बहुत से फजल खुदाबंदी शामिल होंगे, ये भी है उनकी खूबसूरत आदत थी और वो इस पर आमिर थे, वो जबान को बहुत कम खोलते थे, अक्सर औकात चुप रहते थे। अल्लाह ने बड़ा काम इसे दिया है। ग्यारह बज चुके हैं, एक उसूल बाकी है, कहो तो दुआ करा दिए पूरा। आखिरी बात, ला तजस्सुस, किसी के पाँव में भी मतलब हो, अगर जी ये आयत आयत के एतबार से ये जुमला पहले जाए, ला तजस्सुस वला यक्तब बादुकुम बादा, और इसमें रब कुछ इस तरह से है कि अगर कोई किसी के पाँव में लगता है, क्या करता है इमाम साहब के पास कौन कौन आ रहे भाई, ऊपर लेट के देखो कौन कौन आता है, क्या बड़े हदीये आ रहे हैं जी। ये तो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, अपना भी जवाब कुछ दे ही रहा हूं, आप भी सुन ही लेना। ये घर की घर घर की कहानी, भाई आया, उसको माँ बाप ने अलहदा कर दिया था, तो छोटा भाई देख रहा, भाई ने ऐसी मुट्ठी बंद की हुई है, भाई ने टोल में लगकर तजस्सुस कर जाके अमीर कुछ बताया, अमीर भाभी के लिए छुपा छुपा के लाते हैं, तो गरीब ने ऐसी मुट्ठी बंद कर रखी भाभी के लिए, जिन भारी है कागजात की वजह से रख के लाया, दोनों मियां बीवी बात कर रहे, तो जो ननद है ना ननद बहन, वो गई छुट्टी से, भी कुछ प्लान बना रहे, घर बर्बाद किए जा रहे, क्यों फौरन छोड़ा जा रहा है, ला तजस्सुस, फौरन कह रहा है बाबा टो में मत लगो, क्यों चक्कर में पड़ रहे हो। ये दूसरे गिरोह के लोग आ गए, इन पर नजर रखी जाए, क्या दावत चलाते हैं, चक्कर में पड़ा होते, फरमाते थे करने के काम करो, न करने के कामों से बचे रहोगे, करते रहो फितनों से महफूज रहोगे, और जब काम छोड़ दोगे तो फितने तुम्हारे सरों पर ऐसे मंडराएंगे जैसे जानवर किसी लाश पर मंडरा। चक्कर में पड़े बाबा, काम करो कुछ मत करो, सब कुछ छट जाएगा, काम अल्लाह का है, इबादत अल्लाह करेंगे, तुम मुहाफिज मत करो, इबादत करने वाला बैठा है। ला तजस्सुस अपनी जान पर, इंफिरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर, घरेलू समाजी खानदानी कौमा कबीला किसी भी हवाले से तजस्सुस न करें, न करें, न तो हमें न करें, किसी का पीछा न करें, कब आता है, कब जाता है, कहां से लाता है, कौन कोई मुझसे मिलता है, अभी बात क्या है, इस पर रातों रात तब मैंने देखा, मैं एप्पल का फोन चला रहा था, कहीं से हराम की दौलत हाथ लगी होगी, आपके पास क्या है ये भाई, अजीब बात है। अल्लाह ताला पहले पर फरमाए तहकीक कर लो, मतलब यनून बरान तो कह रहे खबर की तहकीक तो करो, यहां तो खबर भी नहीं पाई गई, अभी तजस्सुस पर भाई साहब फैसला किए फिर रहे, कहीं से मोटी बात नहीं है, बस ये दिख रहा है क्या होने वाला, 10-20 हजार रुपए इनसे बुल्ला उठाया उसका मजबूत नहीं, मेरे भाई माशरे को आग लग जाए, भाई भाई से जुदा होगा, बेटा बाप से, बेटियां माओ से, और माशरे का हर इंसान दूसरे की खून का प्यासा होकर जिंदगी गुजारेगा, माशरा खुशगवार बन ही नहीं सकता। आइए हम एडप्ट करते हैं कि आज के बाद बात की तहकीक मुकम्मल किया करें, कहिए इंशाअल्लाह, रूठे मुसलमानों के दरमियान सुलह कराए करें इंशाअल्लाह।
لوگوں کے درمیان معاملات جو بگڑ جائیں ان کو ملاتے ہوئے انصاف کیا کریں، کسی کا مذاق نہیں بنائیں، کسی کو تانے نہیں دیں، کسی کو برے لقب سے نہیں پکاریں، کسی کی قیمت نہیں کریں گے، کسی کی ٹوہ میں نہیں لگیں گے، اور آج سے یہ عزم کرتے ہیں کہ اپنے معاشرے کو خوشگوار بنانے کے لیے اسلامی ہدایات اور تعلیمات کی روشنی میں ہر ممکن راستے کو اختیار کرتے ہوئے اللہ کے نیک بندوں کے لیے سکون فراہم کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان معلومات پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو